جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ اسلام نے خواتین کو ہر طرح کی وراثت میں چاہے وہ جائیداد کی صورت میں ہو کیش کی صورت میں ہو یا کسی بھی اور صورت میں ہو حصہ دار ٹھہرایا ہے قوانین پاکستان کے تحت بھی خواتین کے وراثت کے حق کو تسلیم کیا گیا ہے تاہم اسلام میں چونکہ خواتین پر معاش کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے اس لیے وراثت میں خواتین کا حصہ مردوں کی نسبت آدھا ہے تاہم افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے جیسے کنزرویٹو سوسائٹی میں خواتین کو وراثت میں اس آدھے حصے سے بھی محروم کیا جاتا ہے خواتین کو وراثت میں دو طریقوں سے محروم کیا جا سکتا ہے نمبر ون اگر وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں خواتین یعنی بہنوں اور بیٹیوں کا نام شامل نہ کیا جائے نمبر ٹو اگرچہ وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں خواتین کا نام شامل تو کیا جاتا ہے لیکن ان کے حصہ رسدی پر ان کا کوئی اور رشتہ دار عام طور پر بھائی یا کزن قابض ہو جاتے ہیں خواتین کو کسی بھی طرح سے اگر ہم وراثت سے محروم کرتے ہیں تو یہ قوانین پاکستان کے تحت ایک سنگین جرم ہے اور اس کے لیے سخت سے سخت سزائے مقرر ہے آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر خواتین کو وراثت سے محروم کیا جاتا ہے تو پھر ان کی دادرسی کس طرح کی جا سکتی ہے لیکن آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو ان قوانین کے بارے میں بتاتا ہوں جن کے تحت وراثت کا انتقال یا رجسٹری درج کی جاتی ہے انتقال درج کرنے کے لیے ہمارے پاس تین بنیادی قوانین ہیں نمبر ون لینڈ ریوینیو ایکٹ 1967 نمبر ٹو لینڈ ریوینیو رولز 1968 اینڈ نمبر تھری اسٹیمپ ایکٹ 1899 جبکہ رجسٹری درج کرنے کے لیے بھی ہمارے پاس تین بنیادی قوانین ہیں نمبر ون جائیداد کی منتقلی کا قانون سال 1882 نمبر ٹو اسٹیمپ ایکٹ 1899 اینڈ نمبر تھری رجسٹریشن کا قانون سال 1908 اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر خواتین کو وراثت سے محروم کیا جاتا ہے تو ان کی دادرسی کس طرح کی جا سکتی ہے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں کسی خاتون کا نام شامل نہ کیا جائے تو یہ ایک دیوانی معاملہ ہے اور ایسی صورت میں متعلقہ خاتون دیوانی عدالت یعنی سول کورٹ سے رجوع کر سکتی ہے اس کے علاوہ اگر کسی خاتون کا نام وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں شامل نہ کیا جائے تو یہ فریب دھوکہ دہی دروغ بیانی اور کرپشن کے جرائم کے زمرے میں بھی آتا ہے فراڈ یا دھوکہ دہی کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہے یہ تعزیرات پاکستان کے دفعہ 409 419 420 اور 468 کے تحت ایک سنگین جرم ہے اس لیے اگر کسی خاتون کا نام وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں شامل نہ کیا جائے تو متعلقہ خاتون فراڈ کے تحت ایک کیس ٹوک سکتی ہے دائر کر سکتی ہے اس کے علاوہ اگر کسی خاتون کا نام وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں شامل نہ کیا جائے تو اس کے لیے متعلقہ لوگ جو وراثت کا انتقال درج کروانے کے پاس ریونیو عملے کے پاس جاتے ہیں وہ جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ بولنا تعزیرات پاکستان کے دفعہ 193 کے تحت ایک جرم ہے یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ تمام ریونیو عملے کو پٹواری سے لے کر کمشنر تک کو حکومت کی طرف سے یہ ہدایات جاری کی گئی ہے کہ وراثت کا انتقال یا رجسٹری درج کرتے وقت اس بات کو یقینی بنائے کہ کسی خاتون کا نام اس میں نہ رہ جائے اس لیے وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں سے خاتون کا نام نکالنا ریونیو عملے کی ملی بھگت کے بغیر ممکن نہیں ہے اس لیے اگر کسی خاتون کا نام وراثت کے انتقال یا رجسٹری میں درج نہیں کیا جاتا تو وہ متعلقہ ریونیو عملے کے خلاف کرپشن کا کیس بھی کر سکتی ہے اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کرپشن انسداد رشوت ستانی کے قانون سال 1947 کے دفعہ 5 اور تعزیرات پاکستان کے دفعات 161 سے 171 تک کے تحت ایک سنگین جرم ہے اور اس کے لیے سخت سے سخت سزائے مقرر ہے اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ تعزیرات پاکستان کے دفعہ 408 میں اے کے تحت اگر کسی خاتون کو فریب یا دھوکہ دہی کے ذریعے وراثت سے محروم کیا جاتا ہے تو اس کے لیے 10 سال تک کی قید کی سزا مقرر ہے اور جرمانہ بھی کیا جا سکتا ہے یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہے یہ تو ایک صورت ہو گئی ہے اب اگر کسی خاتون کا نام وراثت کے انتقال اور رجسٹری میں تو درج کیا جاتا ہے لیکن ان کی حصہ رسدی پر ان کا کوئی بھائی یا کزن قابض ہو جاتا ہے
تو ایسی صورت میں متعلقہ خاتون اسسٹنٹ کمشنر کی عدالت میں لینڈ ریونیو ایکٹ کے دفعہ 135 کے تحت تقسیم کا کیس کر سکتی ہے, اور تقسیم کا کیس عام طور پر 6 مہینے سے لے کر 1 سال تک کے عرصے میں ڈسپوز آف ہو جاتا ہے. تقسیم کے کیس کے تحت پھر متعلقہ خاتون کا حصہ رسدی الگ کیا جاتا ہے, اور پھر اسسٹنٹ کمشنر کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس خاتون کو اس زمین کا قبضہ بھی دلائے. تو امید ہے آپ خواتین کے وراثت کے متعلق پاکستان کے قوانین کے بارے میں جان گئے ہوں گے. اسٹے ٹیون, کیونکہ آنے والی سیکنڈ لاسٹ ویڈیو میں میں آپ کو آنر کلنگ یعنی غیرت کے نام پر قتل کے بارے میں بتاؤں گا, اور پھر اس کے بعد ہم ایک نیا سلسلہ شروع کریں گے, یعنی پھر ہم افراد بہم مزدوری پر بہت سی ویڈیو بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.